السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه وذل المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك فبالاخره هم يوقنون اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون ان الذين كفروا سواء عليهم اانذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم اعلیٰ ابسارحم غشا و لحم عذابیم صد اللہ عظیم ذلك قلک یہ کتاب ہے لا رع فی اس میں کوئی شک نہیں ہے ادن ہدایت ہے یہ للمتقین تقوی اختیار کرنے والوں کے لئے الدینہ وہ لوگ جو امن جو ایمان لاتے ہیں بن دیکھے اور یقین نماز قائم کرتے ہیں ابماں رقلا ہم اور اس چیز میں سے جو ہم نے ان کو رزق دی یوں فقون خرچ کرتے ہیں بل اور وہ لوگ یوں جو, جو ایمان لاتے ہیں بیما اس چیز پر ان ضلع لے کا جو اتاری گئی آپ کی طرف وبا ان ضلع میں اور جو اتاری گئی آپ سے پہلے اب ابلاخرت اور آخرت پر ہم یوقین وہ یقین رکھتے علائے کا وہ لوگ ہیں اللہ حدن ہدایت پر رب ہم اپنے رب کی طرف سے اولائی کا اور وہی لوگ ہیں ہم المفرش وہ کامیاب ہونے والے ہیں ان لذینہ کفر و بشک وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا سواً علیہم ان پر یہ ان پر برابر ہے آ اندر کہوں کہ آپ ان کو ڈرائیں اَمْ لَمْ تن دل آپ ان کو نہ ڈرائیں لا من وہی ایمان نہیں لائیں گے ختم اللہ ہو لگا دی اللہ پاک نے اعلیٰ قلوب ان کے دلوں پر والا سارے ان کے کانوں پر وال والا سم ان کے کانوں پر والا آبسار ان کے اب شعبہ اور ان کی آنکھوں پر پردے ہیں پردہ ہے برم اور ان کے لیے عذاب العظیم بڑا عذاب سورة البقر سورة فیہا ذکر البقر وہ سورت جس میں گائے کا واقعہ بیان ہوا ہے قرآن پاک کی سب سے لمبی سورت ہے اس پہ آگے چل کر گائے کا واقعہ بیان ہوگا موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے اس مناسبہ سے صورت فیہا ذکر البقرہ اس کے صورت البقرہ تخفیف کہتے کہہ دیتے ہیں اس کا آغاز الف لام تین حروف سے ہوا ہے اس کو حروف مقطعات کہتے ہیں قرآن پاک کی مختلف صورتوں کا آغاز حروف مقتعات سے کہیں ایک حرف ہے سعت قاف کہیں دو ہیں تاثیر کہیں تین حرف ہیں کہیں چار ہیں کہیں کاف عین سعت پانچ بھی ہیں یہ حروف مقتعات الگ الگ حرف یہ اس سے کیا مراد ہے اس کی مختلف توجیحات کی گئی ہیں بعض نے ان کو صورتوں کے نام بتایا ہے بعد نے بتایا ہے کہ یہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے درمیان رموز ہیں کوڈ ورڈ ہے اس میں حضور کے لیے اشارات ہیں بعد نے یہ کہا ہے کہ یہ اللہ کے ناموں کی طرف اشارہ ہے الف سے مراد اللہ نام سے مراد لطیف میم سے مراد مالک اللہ پاک نام ہے مختلف توجیہات مفسرین نے کی ہیں لیکن بھر صورتوں کا آغاز سے ہوا ہے ان میں ایک بڑی دلچسپ بات امام راضی رحمت اللہ علیہ نے کی ہے وہ یہ کہ اللہ رب العزت نے بعض صورتوں کے آغاز میں حروف الگ الگ ذکر کیے ہیں یہ بتانے کے لیے اشارہ ہے کہ یہ قرآن پاک کا بنیادی ماخذ یہ پا... یہ ان... انتیس حروف ہیں حروف ابجد حروف جو, جو ہیں یہ قرآن پا... عربی زبان میں انتیس حرف ہیں علف سے لے کر یا تک انہی سے قرآن پاک مرتب ہے اور قرآن پاک میں کوئی حرف بھی ان انتیس حروف سے باہر کا نہیں ہے امام راضی رحمۃ اللہ علیہ اس کے اس پس منظر میں لیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی یاد دلا رہے ہیں کہ بھئی یہ انتیس حروف ہیں انہی سے یہ کلام مرتب ہوا ہے میٹر تمہارے سامنے موجود ہے اگر لکھ سکتے تو لکھ لو میٹیریل تمہارے تمہیں دے دیا ہے یہی انتیس حروف ہیں اللہ کہتے ہیں میرا کلام ان نتیس حروف سے عبارت ہے اور یہ سارا مٹیریل تمہارے حوالے کر دیا ہے وہ حروف نلانی قائدے کے پہلے صفحے پر الطیض حروف لکھے ہوئے ہیں اگر تمہارے بس میں تم بلا لو جہاں یہ چیلنج کیا نا فاتو بصورت میں مثل فاتو فلجات و مسل حاضر القرآن اس جیسا قرآن تم لے ہو یا دس صورتیں لے ہو ایک صورت لے ہو تو رب نے مختلف صورتوں کے آغاز میں حروف مقطعات کا تذکرہ کر کے یہ کہا ہے بھئی یہی یہی حروف مقطعات قرآن پاک کے حروف ہیں یہ تمہارے پاس بھی موجود ہیں اگر یہ کر سکتے ہو تو کر لو لیکن نہیں کر سکو گے علم تفالو ولن تفال نہیں کر سکو گے یہ قرآن پاک کے اعجاز کے اظہار کی ایک صورت ہے یہ توجہ امام راضی رحمۃ اللہ علیہ نے کی ہے اور بڑی دل کو لگتی ہے کہ امام راضی رحمۃ اللہ نے بہت خوب بات کی ہے یہ محروح مقطع ان سے بہت سی سہولتوں کا آغاز ہوا ہے اور یہاں اکثر مفسرین اس کو اللہ رب العزت کے ناموں کی طرف اشارہ کہتے ہیں الف سے مراد اللہ لام سے مراد لطیف میم سے مراد مالک اللہ کا بعض نے یہ بھی کہا ہے الف سے مراد اللہ لام سے مراد جبریل میم سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک نے جبریل کی وساطت سے حضرت محمد پر یہ کلام نازل کیا ہے یا اپنے اپنے ذوق کے مطابق مفسرین نے توجیحات کی ہے جس توجیہ پہ جی لگتا ہو ٹھیک پھر قرآن پاک کا آغاز قرآن پاک کے تعارف سے کیا ذالک الکتاب یہ وہ کتاب ذالک الکتاب پہلے بھی اورد کو الکتاب کہا گیا ہے اور جناب ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا میں بھی تھا اور پیشگوئیوں میں بھی ان کے پاس مکمل کتاب ہوگی تو بعض نے ظال کا مبتض کتاب یہ ہے وہ کتاب فی ہے ہدن بفی اس میں کوئی شک نہیں ذالک کا الکتاب یہ یہ ہے وہ الکتاب جو حضور پہ نازل ہونے کا وعدہ کیا گیا تھا اس میں کوئی شک نہیں اور بعض ظالک الکتاب لار بفی اس کتاب میں یہ مبتلا ہے لارے اس پہ کوئی شک نہیں دونوں معنی ٹھیک ہیں یہ ہے وہ کتاب جس کا وعدہ کیا تھا اس بات پہ کوئی شک نہیں یا یہ کتاب جو ہے لار بفی اس پہ کوئی شک نہیں شک نہیں, شک نہیں کا معنی یہ نہیں ہے کوئی شک کرے گا نہیں شک نہیں ہے معنی یہ ہے کہ شک کا محل نہیں ہے کوئی شک ایسا نہیں جس کا جواب قرآن پاک میں موجود نہ ہو جس کا دفعیہ نہ کیا جا سکے شک ایک ہے شک کرنا وہ تو ہر چیز پہ ہو جاتا ہے اللہ پہ شک ہو جاتا ہے کرنے والے اللہ پہ شک کر دیتے ہیں ایک ہے شک کا محل ہے یا نہیں قرآن پاک شک کا محل نہیں ہے ہزاروں شبہات شکوک کیے گئے ہیں لیکن قرآن پاک اپنی صداقت کے ساتھ اپنے اعزاز کے ساتھ آج بھی اسی طرح ہے اور قیامت تک اسی طرح رہے گا ظالیکل لا لارئی بفی یہ تو کتاب کا تعارف ہے اس کا موضوع کیا ہے ہدن عام طور پر ہوتا ہے کہ کوئی کتاب پڑھتا ہے تو سبجیکٹ ذیل میں ہوتا ہے کہ سائنس کی کتاب ہے ٹیکنالوجی کی ہے سوشیالوجی کی ہے کس کی کتاب ہے تو قرآن پاک نے پہلے لمحے میں ہی اپنا تعارف کر دیا اور سبجیکٹ بھی بیان کر دیا ہدن یہ ڈائریکشن ہے ہدایت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے طرف سے زندگی گزارنے کا کی رہنمائی ہے کا فائدہ اٹھائیں گے نلمطقین متقین تقوی تقوا اختیار کرنے والے تقوا اختیار کرنے والوں کی ایک تشریح تو عہد نے کی ہے لیکن قرآن پاک نے خود ان کی کچھ صفات بیان کی ہے. متقین کسے کہتے ہیں خود دو چار صفات بیان کیے متقین ایک مقام پر قرآن پاک نے اپنے بارے میں کہا حضر لناس یہ نسل انسانی کے لیے رہنما ہے یہاں فرمایا حضر للمتقین متقین کے لیے رہنما ہے فرق یہ ہے کہ اپنے خطاب کے اعتبار سے تو حد الناص ہے پرنبا کا خطاب نسل نثر انسانی نفع کے اعتبار سے متقین ہے خطاب سب سے ہے لیکن نفع وہ اٹھائے گا جو قبول کرے گا قبولیت اور نفع تقوی کے دائرے میں ہے اور خطاب اور دعوت اللہ کے دعوے میں دائرے میں ہے یہ قرآن پاک کا موضوع ہدایت ہے سب کے لیے لیکن فائدہ کون اٹھائیں گے المتقین متقین متقین کی کچھ علامتیں یہاں بیان کی متقین قرآن پاک نے متقین کی بہت سی صفات یا علامتیں اس کے اصحاب بیان فرمائے ہیں یہاں تین چار یہاں ذکر کی متقین کون کون لوگ قرآن پاک سے استفادہ کریں گے کون لوگ قرآن پاک سے نفع اٹھائیں گے پہلی بات اللہ دینون بالغی جن کا ایمان صرف مشاہدات محسوسات پر نہیں محسوسات مشاہدات باقولات سے ہٹ کر جو عالم غیب ہے اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں عام طور پر انسان کیا کیا کہ جو چیز محسوس ہوتی ہے وہ ٹھیک ہے جو مشاہدے میں آگئی گئی ہے وہ ٹھیک ہے یا زیادہ سے زیادہ جو بات عقل میں آئی ہے وہ ٹھیک ہے کائنات صرف ان دائروں میں محدود نہیں ہے مشاہدات کا اپنا دائرہ ہے محسوسات کا اپنا دائرہ ہے معقولات کا اپنا دائرہ ہے لیکن اس سے آگے ستاروں سے آگے جہاں اور بھی بہت سی باتیں جو معقولات کے دائرے سے بھی اوپر ہیں معقولات کا دائرہ ان کو سمیٹنے میں کامیاب نہیں ہے لیکن موجود ہیں اور وہ زیادہ ہیں ایک بات یہ ذہن میں رکھنے کی ہے کہ کائنات میں جو دائرہ مشہودات کا ہے مشاہدات کا محسوسات کا معقولات کا وہ بہت کم ہے اور جو مغیبات کا ہے ہیں نظر نہیں آتی بہت زیادہ اور ایمان کیا پہلا درجہ کیا ہے کہ ایمان بالغیب دو معنی کرتے ہیں ایک ہے کہ بغیر دیکھے ایمان لے آتے ہیں اللہ دین بالغیب بن دیکھے ایمان لاتے یہ معنی بھی ٹھیک ہے اللہ کو دیکھا نہیں ایمان لاتے ہیں فرشتوں کو دیکھا نہیں ایمان لاتے ہیں کائنات کی بہت سی چیزیں دیکھی نہیں ہی مان لیتے ہیں جب. لیکن ایک معنی یہ بھی ہے جو آج کل زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو چیزیں نظر میں نہیں آتی ان کے وجود کو بھی مانتے ہیں. مغیبات کا علم یمن نے بالغیب عالم غیب کو پر ایمان رکھتے ہیں کہ وہ عالم بھی موجود ہے جو ہمارے مشاہدات محسوسات باقولات سے محاورہ ہے پہلی پہلی علامہ درمیان کی اور صرف پھر مانتے نہیں ہیں عمل بھی کرتے ہیں ایک دائرہ ایمان کا ہے پھر اگلا دائرہ عمل کا ہے چکنے کا اس کا سب سے بڑا نمونہ قرآن تلاوت ہے نماز ہے یقین و نماز جو ہے بدنی عبادت ہے انسان اپنے آزا کے ساتھ اللہ کے سامنے چکتا ہے اپنی آجی کا اظہار کرتا ہے اور پھر زکاة بدنی عبادات میں سب سے اوپر کے عبادت نماز ہے اور مالی عبادات میں سب سے بڑی عبادت ثقافت ہے یہ تین پریکٹیکل زندگی میں فرمایا کہ یقیمون السلات پہلے پہلی علامت یہ متقین کی کہ بن دیکھے ہی مانتے ہیں یا بن ان دیکھا جہان بھی مانتے ہیں بن دیکھے مانتے ہیں یا ان دیکھا جہان بھی مانتے ہیں دوسری بات نماز قائم کو اس پر عمل کرتے ہیں تیسری بات ممبارت رقلا ہم نے جو کچھ ذکر دیا ہے یونف یہاں بڑا لطیف اشارہ کیا ہے اللہ پاک فربت اپنی طرف سے کچھ نہیں دیتے ہم دیتے ہیں ہمارے حکم پر وہ دوسروں کو دیتے ہیں. اور انسان کے پاس کوئی چیز بھی ذاتی نہیں ہے کسی انسان کے پاس کوئی چیز بھی ذاتی نہیں ہے رکھنا ہے اللہ پاک بڑا لطیف اشارہ فرما رہے ہیں کہ بھائی ہمارے دیے ہوئے میں سے دیتے ہیں ہمارے حکم پر دیتے ہیں ممار رکھنا ہوں یونف تین چوتھی بات ایمان بالغیب اللہ پر فرشتوں پر وحی پر ایمان اس کے دو بڑے دائرے بیان کیے ملدینبی معاون ذیل علیہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب ہیں کہ جناب آپ پر جو وحی نازل کی گئیں اس پر بھی ایمان لاتے ہیں یہ بھی متقین کی ایک صفت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو چیزیں نازل کی گئیں قرآن پاک تو ہے ہی قرآن پاک کے علاوہ بھی جناب نبیِ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت کی طرف سے بے شمار ہدایات ملی ہیں اور وہ بھی بھی الیک ہے بلکہ اگر دیکھا جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوتی رہی ہے تیئیس سال غار ہرا سے آغاز ہوا تھا اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وصال ہوا ہے اس وقت بھی جبریل سامنے کھڑے تھے تیئیس سال مسلسل وہی نازل ہوتے احکام آتے رہے ہیں ہدایات ہوتی رہی ہیں قرآن پاک اس کا ایک حصہ ہے سب سے اعلیٰ حصہ ہے لیکن حصہ ہے تیئیس سال میں صرف قرآن پاک نہیں نازل ہوا بہت سی ہدایات آئی ہیں بہت سے احکام آئے ہیں بہت سے ارشادات ہوئے ہیں تو قرآن پاک کے ساتھ ہر وہ چیز جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی ہے یعنی حضور کی مجموعی تعلیمات صرف قرآن پہ ایمان کافی نہیں ہے ایما انزل الیک پر ایمان لانا زم بھی ہے یؤمنون بما ان ذیل علیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کا دائرہ صرف قرآن پاک تک محدود نہیں بلکہ جو بھی حضور پہ اللہ کی طرف سے حکم آیا ہے وہ ایک مسلمان کا اس پر ایمان ہے. چار پانچوی بات امام ذلہ من قبل پہلی جو وحی ہے اس کی بھی تصدیق کرتے ہیں قرآن پاک نے ہمارے لیے یہ بھی ضرور ضروری قرار دیا ہے آدم علیہ السلام والسلام سے لے کر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہلے انبیاء پر جو وحی کی گئی ہے اس وحی کو سچا ماننا اس پر ایمان لانا بھی ضروری ہے لیکن دو باتوں کی وضاحت کے ساتھ ایک تو یہ ہے کہ پہلے انبیاء کرام علیہ مسلمات و تسلیمات کی تعلیمات سچی اور حق ہونے کے باوجود محفوظ نہیں رہیں ان میں تحریف ہو گئی ہے یو ہر فن اور مواز وہ محفوظ نہیں ہیں ان میں لوگوں نے تبدیلیاں کی ہیں ایک فرق تو یہ ہے دوسری بات یہ ہے کہ پہلے انبیاء کرام علیہ و تسلیمات کی وحی ایک زمانے ایک علاقے ایک قوم تک محدود تھی عمومی وحی قرآن پاک ہے ان دو وضاحتوں کے ساتھ پہلے انبیاء کی تعلیمات پر ایمان لانا بھی ہمارے ایمان کا حصہ ہے جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ہمارے ایمان کی بنیاد ہے حضور کی تمام تعلیمات پر اس طرح پہلے انبیاء کرام کی تعلیمات پر جو معاون ذی من قبلک کے دائرے میں آتی ہیں ان کا ان پر ایمان رکھنا بھی ان کو سچا ماننا حق جاننا یہ ہمارے لئے ضروری ہے بلکہ قرآن پاک نے خود اپنا تعارف بھی یہی کروایا ہے ایک جگہ فرمایا انزلنا اللہ کتاب بالحق مصدقا لما بین مین من الكتاب و محم اللہ پاک قرآن پاک کا تعارف کرواتے ہیں. ہم نے آپ پہ کتاب نازل قرآن پاک نازل کیا مصدق ماں بین یدیہم پہلی ایک کتابوں کی تصدیق کرتا ہے کہ سچی تھیں وہ محمن قرآن پاک پہلی کتابوں کی اصل تعلیمات کا محافظ ہے تو ہم پر پہلی کتابوں پہ ایمان لانا بھی ان کو سچا سمجھنا ان کا حق سمجھنا اپنے اپنے دور کے حساب سے ضروری ہے اب آخرت ہوں یو کروں اور آخرت پر بھی یقین رکھتے ہیں امبیا پر یقین رکھتے ہیں وہی پر یقین رکھتے ہیں کتاب پر یقین رکھتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں اس آیت کریمہ کو علماء کرام نے ختم نبوت کے دلائل میں بھی ذکر کیا ہے کہ ہمیں ایمان کے تقاضوں میں اللہ پاک معن دل علیہ کا ہماند قبل فرما رہے ہیں اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وہی کا امکان ہوتا تو ما ضلع میں بعدک بھی ہوتا و ما ضلع میں بعدک کا نہ ہونا یہ بھی ایک دلیل ہے کہ وحی کا دائرہ رسول, رسول اللہ علیہ وسلم تک ہے اس کے بعد حضور وحی کا کوئی دائرہ نہیں ہے اور بلاخرت اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں یہ متقین کے چند اوصاف یہ سارے نہیں ہیں متقین کے چند اوصاف متقین کی چند علامتیں بیان فرمائیے اب ہمیں یہ متقین ہیں جو قرآن پاک کی ہدایت سے استفادہ کریں گے حدل للمتقین قرآن پاک ہدایت ہے شک و شبہ سے بالا تر ہے رہنمائی ہے اور اس سے استفادہ یہ لوگ کریں گے جن کا من دیکھے اللہ پر ایمان ہے یا ان دیکھے جہان پر ایمان ہے نماز قائم کرتے ہیں ہمارے دیوے میں سے خرچ کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر ایمان رکھتے ہیں پہلے انبیاء کے تعلیمات کو سچ سمجھتے ہیں مب آخِرَتِ اور آخرت یعنی دور آخرت کا جہان مرنے کے بعد کی زندگی جس کو قرآن پاک نے آخرت سے تعبیر کیا ہے اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں. یہ صفات بیان کر کے فرمایا یہ ہے ہدایت پر قرآن پاک کا بدو ہدایت ہے اور ہدایت پر لوگ کون ہیں یہ کہ یہ آئیڈیل ہیں اور یہ ہدایت پر ہیں اپنے رب کی طرف سے اور کامیابی بھی انہی کے لیے ہوگی دنیا میں یہ ہدایت پر ہیں اور آخرت میں ان کی کامیابی ہوگی اللہ بھی ان کے لیے یہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک کے حوالے سے اس طبقے کا ذکر کیا ہے جو قرآن پاک پر پا ایمان رکھتا ہے اور قرآن پاک سے استفادہ کرتا ہے اور قرآن پاک کو اپنے نجات کا ذریعہ بناتا ہے پھر ہمیں کچھ لوگ انکار بھی کرتے ہیں یہ تو مومنین کا دائرہ ہے اور ان کی بڑی بڑی علامت یہ ہی ہیں قرآن پاک سے استفادہ کرنے والوں کا دائرہ ہے اور ان کی بڑی بڑی صفات یا علامت یہ ہی ہیں ایک طب قول ذکر کیا جو انکار کرتے ہیں تو میں جو انکار کر دے نا یہ ویسے بھی کامن سینس کی بات جہاں تک ایک بات ہی آدمی کسی بات سے آمدر انکار کر دے اس کو منوانا مشکل ہو جاتا ہے منکرین کی ایک نفسیات قرآن پاک بیان کر رہا ہے ان نہ لذین کفر انہوں نے انکار کر دیا نہیں مانتے انکار جب کرتا ہے تو پھر انکار پہ آدمی قائم بھی رہتا ہے آپ کے لیے بر... ان کے لیے برابر ہے سواؤن ان آنظرتم آپ ان کو ڈرائیں یا ڈرائیں ان کے لیے برابر ہے یہ بھی ایک بڑا لطیف اشارہ ہے آپ کا کام تو ان کو خدا کے عذاب سے ڈرانا ہے اس ڈرانے کا آپ کو تو فائدہ ہوگا ان کو نہیں ہوگا یہ نہیں فرمایا ثواب نہ علیہ کا آندر تم معاملہ میں تم آپ کے لیے برابر ہے ڈرائے ہیں نا نہیں آپ کے لیے برابر نہیں ہے آپ نے ڈرانا ہے آپ نے اپنی بات پہنچانی ہے ان کے لیے برابر ہے آپ ڈرائی نہ ڈرائے انہوں نے نہیں ماننا جنہوں نے نہ ماننے کا فیصلہ کر لیا ہے وہ انہوں نے نہیں ماننا یہ ایک بات فرمائی کیا یہ بات کیوں فرمائی اس لیے فرمائی کہ وہ ان کے نہ ماننے سے آپ مایوس رہوں اپنی ڈیوٹی دیتے رہیں پہلی بات تو یہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے انکار کر دیا سوا و ان پر برابر ہے انضرتا ہوں ام لم تم ضرور آپ ان کو ڈرائیں یا آپ ان کو نہ ڈرائیں وہ ایمان نہیں لائیں گے ایک بات تو یہ ہے کہ وہ انہوں نے انکار کا فیصلہ کر لیا ہے وہ نہیں مانیں گے ان کے لیے ڈرانا نہ ڈرانا برابر ہے لیکن آپ اپنی ڈیوٹی دیتے رہیں گے سوا ان علیہ کا نہیں کہا سوا ان علیہ کا کہا ہے آپ اپنا فرض ادا کرتے رہیں گے انہوں نے نہیں ماننا شہر نہیں ماننا کیوں کیوں نہیں مانیں گے اس کا ایک سبب بیان کیا ان کے انکار اور انکار پر اصرار کی وجہ سے اللہ پاک نے بھی مہر لگا دیے جب ایک آدمی انکار پر ہی اڑ جاتا ہے تو مخاطب بھی کہتا ٹھیک ہے یار ہماری مرضی اللہ رب العزت کا قانون یہ ہے نول ماتول ہم کسی ہدایت پر کسی بات پر انسان پر جبر نہیں کرتے دعوت دیتے ہیں سمجھا دیتے ہیں ماننا نہ ماننا اس کا کام ہے مانے اپنی مرضی سے نہ مانے اپنی مرضی سے ہمارا معاملہ قیامت کو ہوگا دنیا میں کسی پر ایمان لانے کے لیے جبر نہیں ہے زبردستی نہیں ہے بات پہنچانا ہے انما علیک البلاغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیوٹی یہ بیان کی آپ تک بات پہنچا دینا ہے سمجھا دینا ہے اگلا کام آپ کا نہیں ہے انسان کو اختیار ہے مانے یا نہ مانے اللہ کے معاملات آخر آخر کی زندگی میں ہوں گے یا فرمایا کہ جب انکار پہ آدمی اڑ جاتا ہے نا تو پھر یہ آخری سٹیج یہ ہوتا ہے ٹھیک ہے یار اللہ پاک کہتے ہیں ختم اللہ علی قلوب ہم. اللہ قلوب اللہ پاک نے ان کے دلوں پر یہ محاورہ ہے دلوں پر مور لگا دیئے یہ مفسرین فرماتے ہیں کہ مشرقین نے خود ایک مرحلے پہ کہا تھا کالو قلوبنا ونا فی مما رون علیہ و فی آزانہ وقل ان مَ بینا بین فعمل اننا عامل مشرقین نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت کے تسلسل پر یہ کہا تھا ہمارے دل پر میں ہے بھئی قلوبنا فی فی مما نما الیہ آپ جن باتوں کی طرح ہم بلاتے ہیں نا ہمارے دلوں تک یہ باتیں نہیں جا رہی ہم ہم نہیں خوب سن رہے افیع آزار الوقر ہم اپنے ہمارے کانوں میں ڈاٹے ہیں کان بند کر لیے مینا مین کا حجاب تمہارے اور ہمارے درمیان انکار کا پردہ ہے ہم نہیں مانیں گے جب وہ اس بات مقام پر آ گئے کہ ہمارے دل غلافوں میں ہے ہماری آنکھوں پہ پر پردہ ہے ہمارے تمہارے درمیان حجاب ہے کانوں میں ڈاٹے ہیں اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے بھائی کیونکہ خدا کا قانون ہے نول ہی ما وال جدھر کوئی پھرنا چاہے دنیا میں ہم اس کو موقع دیتے ہیں آخرت میں پکڑیں گے یا اس معنی میں وہ کیوں نہیں مانیں گے وہ اس مق... انکار کے اس مقام پر پہنچ گئے ہیں ختم اللہ ہو اللہ اللہ پاک نے ان کے انکار ضد کی وجہ سے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے بالا سمرم کانوں پر بھی وہی پیاض اللہ وقل ہمارے کانوں میں ڈٹے ہیں اور بالا ابسالشابہ ان کی آنکھوں پر پردہ ہے انکار کا تکبر کا حجاب کا اور نتیجتاً عَذَابٌ عَظِيمٌ ان کے لیے بڑا عذاب ہوگا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد اللبی.